مسجد ناصر بن غفران میں خواتین کے لیے بھی انتظام ہے، یہاں آ کر مسجد میں نماز پڑھ سکتی ہیں، اوپر مدینہ میں خواتین کے لیے مسجد ہے، وہاں پہ نماز پڑھ سکتی ہیں۔ سلام علیکم۔ السلام علی بھائی بھی آ گئے، آ گئے جی، آ گئے۔ وعلیکم السلام۔ ارے ادھر بھی جگہ نہیں، ماشاء اللہ دیکھ علی بھائی دونوں آئے تھے کوئی شیخ امام دکھ رہے، ماشاء اللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اچھا لگا تو مجھ سے یہاں کوشش کرتے کیا، لیکن دھوپ نہیں ہے چل رہی، بورڈ کی ویڈیو لے رہا ہوں، بہت اچھا ہاں، میں نا بورڈ لگا رہا ہوں۔